ایک مثال دوں گا ایسی غیب بتانے میں بخیلنے کی طبیعت خوش ہو جائے واقعی نہیں میرا نبی واسطہ ابو جہل مٹھی میں ٹوٹر انجن کے رسول کے پاس آیا اور پوچھا بتا میری مٹھی میں کیا ہے نبی ہو کر بتاؤ نبی ہو کر بتاؤ اف یو آر پروفیٹ ٹیل می واٹ از ان مائی لائف رسول پاک نے کہا جو تیری مٹھی میں ہے وہ بتا دے میں کون ہوں تو بڑا پولیٹیشین تھا سوچا کہ سمپل کوشچن بکیم کریٹیکل سیدھا سوال یہ تھا کہ تیری مٹھی میں کیا ہے جیسے کنکری میں بھر جاتا ہے اب جو میری مٹھی میں ہے وہ بتائے گی کہ رسول کیا ہے اسے گھما دیا نبی نے ہم سوچا کہ بالکل ٹھیک رسول پاک نے کنکری پہ توجہ ڈال دی کنکری نے کلمہ پڑھ لیا ابو جہل گھبرا گیا چھانٹ کے محل آیا تھا بولی کسی اور کی بول رہی تھی بیچارا بن گیا اپنا سمجھ کے لائے کبھی تو الٹ کے چلا گیا ابو جہل اپنے سمجھ کے لایا تھا ابو جہل کو تنگم کر دیا اب اس کے پاس جگہ بھاگنے کے کوئی رستہ نہیں تھا بیٹھا ہوا ہوا یہ بات بتائیے علم کا امتحان لینے کے لیے مٹھی کھول کے پوچھنا چاہیے کہا جی میاں جب جوہری سے پوچھیں گے تو مٹھی کھول کے پوچھیں گے عالم سے پوچھیں گے تو مٹھی کھول کے پوچھیں گے جب کسی پہاڑ پتھر کے پہچاننے والے سے پوچھیں گے تو مٹھی کھول کے پوچھیں گے لیکن جب نبی سے پوچھیں گے تو ڈھاپ کے پوچھیں گے چھپا کے پوچھیں گے غیب میں پوچھیں گے کیونکہ دیر پر بتانا یہ جوہری کا کام اور غیر کی بات بتانا یہ نبی کا کام جہالت اس نے بھی نہیں کی کہ نبی کا معنی جو ہے وہ نہ مانا
دے جاؤں گا. اس کا جھگڑا یہ تھا کہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو اس نے نبی نہیں مانا, مگر یہ جانتا تھا کہ جو نبی ہوگا وہ ڈھکی بات جانے گا, جو نبی ہوگا وہ چھپی بات جانے گا, جو نبی ہوگا وہ پردے کی بات جانے گا, جو نبی ہوگا وہ مخفی بات جانے گا, اسی لیے چھپا کے پوچھا ہے بتاؤ میری مٹھی میں کیا ہے. اور رسول پاک نے بھی اشارہ کر دیا کہ جو تیری مٹھی میں ہے وہ بتائے گی میں کون ہوں, یعنی رسول نے اشارہ کر دیا پوچھے تیری مٹھی خالی نہیں, خالی نہیں ہے, وہ بتائے گی میں کون ہوں. تو سمجھ جاتا کہ جس پیغمبر کو یہ پتا ہے کہ مٹھی خالی نہیں ہے اس پیغمبر کو پھر یہ معلوم ہوگا کہ چیز سے بھری ہے, لیکن خدا جب دین لیتا ہے تو اپنے چھین لیتا ہے. بولا ٹھیک ہے. کنکری نے کلمہ پڑھ لیا, کنکری نے کلمہ پڑھ لیا, بول پڑی, بول پڑی, میں نے چڑیا بند کر دیا, بتایا نہیں کہ یہ کون سی چڑیا, ایک پرندے کو میں نے بند کر دیا, تالا لگا دیا اور مجمع کو بلایا بتاؤ بخش میں کون ہے, کوا ہے, کوا تو ہو ہی نہیں تھا, میں کیوں کہا یہ سنی گئے, یہاں زاگے معروفہ کی کوئی ویلو نہیں ہے, نہ ہو تو کبوتر ہی ہو, اور نکلی بتا ہمیں باہر والے کو کیا معلوم بخش میں کیا ہے. اے بات صحیح, تو جو بخش کے اندر ہے اس کو کیا معلوم گا. اور کون ہے گھر میں عورت کو میں نے بند کر دیا تو باہر والوں کو کیا معلوم اندر کون, تو وہ جو عورت گھر کے اندر بند ہے اس کو کیا معلوم باہر کون, تو عورت کے لیے یہ کمرہ غائب. تو جب کنکری مٹھی میں تو رسول کے لیے کنکری غائب, کنکری بھی تو اندر بند ہے اس کے لیے رسول غائب. یہی تو رسول ان بدعقیدوں کو سمجھانا چاہتے ہیں کہ تو میرے علم غیب پہ شک کرتا ہے, میں جس پہ نظر ڈال دوں وہ غیب کی باتیں بتانے لگے. سب کو دھیان میں رکھ کر جواب دو کہ کنکری نے جو کلمہ پڑھا تھا تو کنکری کس کی مٹھی میں تھی, کس کی مٹھی میں تھی. چچنی بہادر ہے,